السلام علیکم اے نیوز کے ساتھ میں ہوں علیشپا پرویز ملاحظہ کیجیے سب سے پہلے ہیڈ لائنز وزیر اعظم نواز شریف کے داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہو گئے چارسدہ میں پولیس مقابلہ اے ایس آئی شہید دو ملزم مارے گئے پشاور میں بھی سیکیورٹی فورسز نے کارروائی کر کے کالعدم تنظیم کے کمانڈر سمیت دو دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا کراچی سے دوسری عید اسپیشل ٹرین 1100 مسافروں کو لے کر لاہور روانہ ہو گئی اے ٹی وی اور اے پلس کی شان ہر دل عزیز ٹرانسمیشن اتحاد رمضان کی 27ویں افطار ٹرانسمیشن میں بغداد سے حضرت عبدالقادر جیلانی کے مزار کی زیارت کروائی گئی اور ورلڈ ہاکی لیگ پلے آف میچ میں روایتی حریف پاکستان اور بھارت کی ٹیمیں آج مد مقابل ہوں گی گرین شرٹس کے پاس ورلڈ کپ میں براہ راست کوالیفائی کرنے کا یہ آخری موقع ہے We'll be right back.